سختی تمام جای خواهشات رو قبول کن. یا اللہ ہم تجھ سے مانگتے ہیں، یا اللہ تو عطا کرنے والا، یا اللہ تو درگزر کرنے والا، یا اللہ تو ہمارے گناہ و خطاؤں بنا دے، یا اللہ تو اپنے رحم کو دے، یا اللہ اپنے کرم کو دے، اپنے فضل کو دے، یا اللہ اپنے کرم کے صدقے ہم پہ رحم فرما دے، یا اللہ اپنے کرم کے صدقے ہم پہ کرم فرما دے، یا اللہ ہم سب کی گناہ و خطاؤں کو معاف فرما دے، یا اللہ ملک پاکستان کو سلامتی اور استقامت عطا فرما، یا اللہ کشمیر کو آزادی عطا فرما، یا اللہ یہاں پہ رہنے والے لوگوں کو، یا اللہ ان سب کو اتفاق اور برکت عطا فرما، یا اللہ ہم سب کی تمام جائز خواہشات کو قبول فرما، یا اللہ ہماری دینی دنیاوی ظاہری باطنی مشکلات کو آسان، اے اللہ ہماری موت، ہمارا حیات، ہمارا ہر قول و فعل، یا اللہ اپنی رضا کی خاطر رکھ، صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی خاطر رکھ، اے اللہ اپنی شفاعت کی خاطر رکھ، یا اللہ آج کی اس نیک پاکیزہ بابرکت محفل میں، یا اللہ جو قرآن مجید فرقان حمید پڑھے گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود السلام پڑھا گیا، یا اللہ اس کا ثواب، یا اللہ حافظ محمد یعقوب صاحب کو دے، یا اللہ ان کو قبر کے حشر کے عذاب سے، یا اللہ ان کے اہل خانہ کو صبر جمیل و اجر عظیم عطا فرما، اور ان کو حافظ صاحب کا مشن اسی طرح سے دین متین کی خدمت کرنے کی توفیق دے، اے اللہ ہم گناہگار ہیں، یا اللہ ہم خطا کار ہیں، یا اللہ ہمارے گناہ و خطاؤں سے بخش، اے اللہ ہماری توبہ قبول فرما، اللہ تعالیٰ خیر کر کے میرا